بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، العلماء ورثة الانبیاء، صدق اللہ العظیم. عزیز طلباء، موجودہ دور ہمارا جو یہ موجودہ وقت ہے، زمانہ ہے، یہ آزمائشوں کا دور ہے، امتحانات کا دور ہے، اور جیسے حدیثوں میں بھی آیا ہے کہ قرب قیامت کے وقت فتنے پے در پے آئیں گے، تو ہمارے اس موجودہ وقت میں بھی نت نئے فتنے ظاہر ہو رہے ہیں، اور پھر ہم اور آپ چونکہ طلب علم سے تعلق رکھتے ہیں اور قرآن اور حدیث کے علوم کے حصول کے لیے مدرسے میں داخل ہوئے ہیں، لہذا شیطان ہماری طرف زیادہ متوجہ ہے، اور چونکہ شیطان کا کام ہی یہ ہے کہ مخلوق خدا کو اپنے رب کی اطاعت سے نکالنا، اللہ پاک کی بندگی سے دور کرنا، اور اللہ پاک کی معرفت سے دور کرنا. اور یہ بات یاد رکھے کہ اس دنیا میں سب سے جو قیمتی چیز ہمارے پاس ہے وہ ہے ایمان. ایمان کی دولت سے زیادہ قیمتی دولت دنیا میں کسی کے پاس نہیں ہو سکتی. اگر دنیا میں انسان کے پاس ہر طرح کی نعمت آ جائے، ہر طرح کی دولت آ جائے، مادی طاقتیں آ جائے، لیکن اگر خدا نخواستہ وہ ایمان کی دولت سے محروم ہے، تو یاد رکھیں کہ وہ دنیا کا ناکام ترین انسان ہے. اور آپ حضرات جانتے ہیں کہ اس کا سبب، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو اس وقت ہم موجودہ دنیا میں ہیں اور موجودہ زندگی ہے ہماری، یہ عارضی زندگی ہے، اصل زندگی یہ نہیں ہے، اور ہمیشہ والی جو زندگی آئے گی وہ بھی یہ نہیں ہے. دنیا کی زندگی سے منتقل ہو کر برزخی زندگی میں جانا ہے، وہ بھی ایک وقت تک رہے گی، پھر جب قیامت قائم ہو جائے گی وہاں سے منتقل ہو کے پھر اخروی زندگی کی طرف جانا ہے، وہ اصل زندگی ہے. اور جو اصل زندگی ہے، جو باقی رہنے والی زندگی ہے، اس میں کامیابی کا مدار کچھ اور ہے. اس دنیا کی زندگی میں تو ہمارے ہاں کامیابی کا معیار اور پیمانہ وہ طاقت ہے، مال ہے، اسباب ہے، قوت ہے، لیکن یاد رکھیں کہ آخرت میں کامیابی کا جو پیمانہ ہے وہ ایمان ہے اور اعمال صالحہ ہے. تو اگر دنیا سے ایمان لے کر کوئی گیا، وہ پھر ہمیشہ کے لیے کامیاب، اور خدا نخواستہ اگر کوئی بغیر ایمان کے دنیا سے گیا، بے ایمان گیا، تو وہ ہمیشہ کے لیے ناکام ہے. اس تمہید کا مقصد یہ ہے کہ اصل یہ ہے کہ ہم اپنے ایمان کو دنیا سے سلامت بچا کر لے جائے. اور آج اس موجودہ زمانے میں مال کے ڈاکو کم ہیں، اسباب کے لٹیرے کم ہیں، لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ ایمان کے ڈاکو زیادہ ہیں.
اور شیطان کی اصل محنت بھی اسی انسان پر ہوتی ہے، جیسے میں نے عرض کیا کہ اصل دولت ہمارے پاس کیا ہے؟ ایمان ہے. ایمان کے بعد دوسرے نمبر پر جو قیمتی ترین نعمت ہے ہمارے پاس وہ علم ہے. وہ کون سی دولت ہے؟ ایمان کے بعد علم ہے. ایمان تو لے آئے لیکن بھائی معلوم تو ہو ایمان کے مقتضیات کیا ہے، ایمان کے تقاضے کیا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے احکام کیا ہے. عمل تب آئے گا جب علم ہوگا. بھائی عمل تو علم پر موقوف ہے نا. صحیح عمل انسان تب کر سکے گا جب عمل کا علم ہو. علم ہی نہیں ہے تو عمل کیسے ہوگا؟ معلوم ہوا کہ عمل کے لیے علم شرط ہے، ضروری ہے. تو ایمان کے بعد جو ہمارے پاس اس وقت قیمتی نعمت اور دولت ہے وہ علم کی دولت ہے. یہ معمولی دولت نہیں ہے جو ہم اور آپ حاصل کر رہے ہیں. اور ایک دیکھیں، ایک تو دنیاوی علوم ہوتے ہیں، وہ فنون معاش کہلاتے ہیں، وہ بھی منع نہیں ہے، انسان ضرورت کے تحت اس کو حاصل کر سکتا ہے. لیکن وہ فنون معاش ہے، انسان وہ حاصل کر لے تو بھئی کس طرح زیادہ سے زیادہ دنیا کما لے گا. لیکن یہ ہے علوم معاد جو ہم اور آپ حاصل کر رہے ہیں، قرآن کا علم، حدیث کا علم، فقہ کا علم، تفسیر کا علم، یہ علوم معاد ہے. یہ انسان کی آخرت کو سوارتی ہے. معلوم ہوتا ہے ہم یہ پڑھتے ہیں قرآن میں اللہ پاک کے کیا احکامات ہیں، اللہ پاک ایمان والوں سے کیا چاہتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہم پڑھتے ہیں، آپ علیہ السلام نے کیا فرمایا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات نبوی کیا ہے، ہم دین کے مسائل سیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں. تو جب ہم یہ علم سیکھیں گے پھر اصل تو اس پر عمل ہے. تو جب ہم عمل کریں گے تو عمل کی وجہ سے کیا ہوگا کہ ہماری زندگی سنور جائے گی. تو معلوم ہوا کہ ایمان کے بعد جو قیمتی نعمت اور دولت ہمارے اور آپ کے پاس ہے وہ اس علم کی دولت ہے. اور شیطان، یاد رکھیں کہ شیطان تو چاہتا ہی یہ ہے کہ بندوں کو اپنے رب سے جدا کر دے. اور آج بھی شیطان کی جو ذریت ہے دنیا میں موجود ہے وہ بھی یہ چاہتی ہے کسی طریقے سے اس دین کو ختم کر دیا جائے. تو دین کو ختم کرنے کا، دین کو مٹانے کا کیا طریقہ ہے؟ کہ جو دین کے طلبگار ہے، دین کے علم حاصل کرنے والے ہیں، ان کو اس سے دور کر دیا جائے. تو یہ بات یاد رکھیں، آج جو ہمارے یہ دینی مدارس ہیں یہ دین اسلام کی حفاظت کے قلعے ہیں. جیسے قلعہ ہوتا ہے نا، اس قلعے سے پورے شہر کی، ملک کی حفاظت کی جاتی ہے، علاقے کی، دشمن کو روکا جاتا ہے حملے سے. آج بھی جو ایمان پر شیطان اور اس کی ذریت حملہ آور ہے، اس کے راستے میں رکاوٹ ہمارے دینی مدارس ہیں. اور یہ آج اچھی طریقے سے دین کے دشمنوں کو بھی معلوم ہے کہ ہمارے راستے میں اگر آج کوئی رکاوٹ ہے ہمارے افکار کے راستے میں، تو وہ یہ دینی طبقہ ہے. تو یاد رکھیں، آپ پر دوسری طرح کی محنت بھی ہو رہی ہے کہ کسی طریقے سے طالب علم کو دین کی طلب سے دور کر دیا جائے، دین کے راستے سے دور کر دیا جائے. اب ایک طالب علم دین کا علم حاصل کرے گا، اس کو دین کا علم آئے گا، دین کا علم آئے گا، وہ دین پر عمل کرے گا. شیطان کبھی یہ نہیں چاہتا کہ اللہ پاک کے بندے دین پر صحیح عمل کرنے والے بن جائے. آج آپ دیکھ لیں ہمارے دین کے جتنے شعبے ہیں، دین کے جتنے راستے ہیں، ہر ایک کے لیے رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہے. ان کے خلاف بیرونی سازشیں بھی ہیں، اندرونی سازشیں بھی ہیں، چاہے وہ ہمارے دینی مدارس ہیں، اس کے متعلق شکوک و شبہات پیدا کیے جاتے ہیں. اسی طریقے سے ہمارے مسجد کا جو پاکیزہ ماحول ہے، دینی طبقہ ہے، اس کے متعلق نت نئے معاملات اٹھائے جاتے ہیں. ہمارے دعوت و تبلیغ کا کام ہے، اس میں انتشار پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہمارے خانقاہوں کا نظام، خانقاہی سلسلہ ہے، اس میں طرح طرح کے اندرونی بیرونی فتنے پیدا کرنے کی کوششیں کی جاتی ہیں. تو یہ بات آپ حضرات اچھی طرح سمجھ لیں کہ آج باطل یکجا ہو چکا ہے. ہمارے جتنی دینی شعبے ہیں سب سے ان کو خطرہ ہے، اور وہ یہ بات اچھی طرح سمجھتے ہیں. آج آپ دیکھ لیں ہمارے معاشرے میں کس طرح ذہن بدلا جا رہا ہے،
وہ چیزیں جو آج سے 10 سال 15 سال پہلے ہم اس کے قریب جانا اس کا نام لینا بھی گناہ سمجھتے تھے، آج ہمارے معاشرے میں اس کو عام کیا جا رہا ہے۔ دیکھ لینا یہ موبائل فون ہے مثال کے طور پر، آج آپ دیکھ لیں گے بچے کے پاس بڑا موبائل فون ہوگا، اسمارٹ فون ہے اور وہ اچھی طرح چلانا بھی جانتا ہے۔ تو اس چیز کو آج سوچے سمجھے یعنی منصوبے اور پلان کے تحت عام کیا جا رہا ہے، اور خاص طور پر جو ہمارے دینی طلبہ ہیں ان میں بھی یہ مزاج بہت زیادہ بن رہا ہے ان چیزوں کے استعمال کا۔ طالب علم کے لیے تو جیسے عرض کیا کہ ہر وہ چیز جو اس کے علم کے راستے میں رکاوٹ ہے وہ اس کے لیے نقصان دہ ہے۔ تو دیکھیں آج اس چیز کو عام کیا جا رہا ہے، مسلمانوں سے دینی طبقے سے حیا کو نکالا جا رہا ہے۔ کبھی کہتے ہیں فلاں دن منایا جائے گا، فلاں دن منایا جائے گا، بھئی یہ ویلنٹائن ڈے ہے، فلاں ہے، کیا مقصد ہے اس بے حیائی کا؟ تو دیکھیں اس چیز کو عام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ یہ کوئی ایسی ایک وہ نہیں ہے اتفاقی چیز ہے، اس پر برسوں کی محنتیں ہیں باطل کی کہ مسلمان کے دل سے حیا کو نکال دو۔ حدیث میں حیا کے متعلق آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی کتنی حدیث مبارکہ ہے کہ حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے، الحیاء شعبۃ من الایمان اذا فاتک الحیاء فافعل ما شئت، اور روایتیں ہیں۔ تو معلوم ہے کہ ایمان والے میں جب تک حیا موجود ہوگی وہ اللہ پاک کی نافرمانی نہیں کرے گا، وہ گناہ نہیں کرے گا۔ لیکن اس صفت کو آج ایمان والوں سے جان بوجھ کر اور منصوبے کے تحت نکالا جا رہا ہے، اس طرح کا ماحول پیدا کیا جا رہا ہے، اور اس کو ایک باقاعدہ ایک دن کے طور پر جو ہے منانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بے حیائی کا بھی دن ہوتا ہے، اسی طریقے سے نت نئے فتنے آج ہماری طرف متوجہ ہیں۔ تو بہت زیادہ اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے اس دین کے ساتھ، اس علم کے ساتھ مضبوطی سے جڑ جائیں، مضبوطی سے ہم اس دین کے ساتھ وابستہ ہو جائیں، اہل اللہ کے ساتھ، علماء کے ساتھ، اپنے اساتذہ کے ساتھ، بزرگوں کے ساتھ مضبوطی سے جڑ جائیں۔ اور آپ دیکھتے ہوں گے کہ شیطان کئی طرح کے ہتھیار آزماتا ہے، بعض دفعہ یہ دیکھ لیتا ہے کہ اب یہ طالب علم نے تو پڑھ لیا، یہ تو اب فارغ ہو گیا ہے، فارغ ہونے والا ہے، اس کو میں روک تو نہیں سکا، اب کیا کرنا ہے؟ پھر وہ ذہن کے اندر شکوک و شبہات پیدا کرتا ہے، کبھی تو معاش کے اعتبار سے آپ دیکھتے ہوں گے ہمارے بعض نوجوان فضلہ یا جو فارغ ہونے والے ہوتے ہیں کہ بھئی اب ہم کریں گے کیا، کھائیں گے کہاں سے؟ رزق بھائی اللہ کے ہاتھ میں ہے یا بندوں کے ہاتھ میں ہے؟ رزق اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، اللہ پاک اپنے نافرمانوں کو بھی کھلا رہا ہے، اللہ پاک کافر کو بھی کھلا رہا ہے، اللہ پاک اپنے منکر کو بھی کھلا رہا ہے، اللہ پاک جانوروں کو بھی دے رہا ہے، پھر انسان، پھر مسلمان صاحب ایمان، اشرف المخلوقات، پھر علوم نبوت کا وارث، کیا وہ بھوکا رہ جائے گا؟ لیکن شیطان یہ چیز ذہن میں ڈالتا ہے کہ بھئی اس سے تو کام نہیں چلے گا، اب کیا ہوگا؟ پھر جب یہ ہوتا ہے، بعض مرتبہ آزمائش آتی ہے، اور یاد رکھیے آزمائش آتی ہے انسان پر عارضی، بھئی کوئی جگہ نہیں ملی، گھر میں پریشانی ہے، والدین کی طرف سے تقاضا ہے، نہیں ملی تو اب کیا ہے بھئی؟ جن اساتذہ سے پڑھا یا جن علماء کا دین، جن کے واسطے سے ہمیں حدیث ملی، تفسیر ملی، ان کے خلاف بولنا شروع کر دو، ان کی وجہ سے یہ سارا ہوا ہے، سکول پڑھ لیتے، کالج پڑھ لیتے، آج دیکھیں فلاں ہمارے کزن ہیں ان کی اتنی تنخواہ ہے، فلاں کزن ہیں ان کی اتنی تنخواہ ہے۔ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے حضرت مولانا سہول عثمانی رحمۃ اللہ علیہ، بہت بڑے عالم تھے اور دارالعلوم دیوبند میں مدرس رہے ہیں، بہت بڑے مفتی بھی تھے، محدث تھے، حضرت مولانا سہول صاحب عثمانی یہ پڑھاتے تھے۔ تو ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ بھئی یہ تو میں پڑھا رہا ہوں اور مدرسے سے، دارالعلوم سے تنخواہ لے رہا ہوں، تو کیوں نہ ایسا کروں کہ کوئی اور ذریعہ معاش بھی ڈھونڈ لوں
اور یہ دین تو پڑھانا ہے تو یہ ویسے ہی فی سبیل اللہ پڑھا لیا کروں گا، یہ زیادہ بہتر رہے گا، یہ تو میں تنخواہ لے کر پڑھا رہا ہوں۔ تو اتفاق سے انہی دنوں ان کو کسی عصری ادارے سے پیشکش آ گئی تدریس کی، تو انہوں نے ارادہ ویسے ہی کیا ہوا تھا، جب پیشکش آئی اور اس میں تو ظاہری بات ہے مراعات تنخواہ اچھی ہوتی ہے، تو یہ اپنے استاد حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں آئے اور کہا کہ حضرت میں نے تو اس طرح ارادہ کیا ہے اور میں چاہتا ہوں، جانا چاہتا ہوں۔ حضرت سمجھ گئے کہ اس وقت ان کا ارادہ بہت پکا ہے، جذبہ ہے، جذبات ہے، اس وقت روکنا مناسب نہیں ہے۔ بعض دفعہ انسان حکمت کے تحت سمجھ جاتا ہے نا کہ اس کو فوراً روکوں گا تو بجائے فائدے کے نقصان ہو سکتا ہے۔ حضرت نے کہا ٹھیک ہے، جیسے آپ کی مرضی ہے۔ یہ چلے گئے، 6 مہینے بعد دوبارہ ملاقات کے لیے آئے، حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کی ملاقات کے لیے دیوبند آئے، تو حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے فرمایا کہ بھائی مولانا سہول صاحب، یہ بتائیے کہ آپ تو تدریس چھوڑ کے چلے گئے اور اس نیت سے گئے کہ میں بلا معاوضہ دین کی خدمت کروں گا، اچھا یہ بتائیے ان 6 مہینے میں آپ نے کتنی کتابیں پڑھا لی، ان 6 مہینے میں آپ نے کتنی تصنیفات لکھ لیے، ان 6 مہینے میں آپ نے کتنے فتاوی تحریر کر لیے ہیں۔ تو وہ رونے لگ گئے اور کہا حضرت آپ کی بات بالکل ٹھیک تھی، اس عرصے میں نہ میں نے کوئی فتویٰ لکھا اور نہ میں نے کوئی تصنیف لکھی ہے۔ تو یہ بعض دفعہ ہوتا ہے انسان کے دل میں خیال آتا ہے کہ میں اس طرح کر لوں گا تو زیادہ اچھی طرح دین کی خدمت کر لوں گا، ورنہ شاید یہ پریشانی ہو، مالی پریشانی ہو، معاشی پریشانی ہو۔ تو بس عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ شیطان پھر انسان کے دل میں جب تشویش پیدا کرتا ہے اور بدگمانیاں پیدا کرتا ہے دین سے متنفر کرنے کی، علماء سے، اپنے اساتذہ سے، بزرگوں سے متنفر کرنے کی، دور کرنے کی کوشش کرتا ہے، یہ بھی فتنے کی ایک شکل ہے۔ لکل شیئن، آپ ہمارے اساتذہ فرماتے تھے، لکل شیئن آفت وللعلم آفات، کہ ہر چیز کے لیے ایک آفت ہے لیکن علم کی کئی آفات ہیں۔ دیکھتے ہیں نا طالب علم پڑھ رہا ہے، پڑھ رہا ہے اچھا خاصا، ایسی مصیبت کا شکار ہو گیا کہ دوران تعلیم سبق چھوٹ گیا، دورے پہ آ کے سبق چھوٹ گیا، کچھ وقت رہ گیا سبق چھوٹ گیا۔ تو اس لیے بات یاد رکھیں کہ ہمیشہ آفتوں سے اور فتنوں سے پناہ مانگے، یہ اللہ پاک کے ہاتھ میں، اس میں کبھی مت سوچے کہ میں اپنے خود اپنے اس یعنی استعداد کی بنیاد پہ پڑھ رہا ہوں، یا میرے اختیار میں ہے، یا میں خود اس قابل ہوں کہ اس لیے میں پڑھ رہا ہوں۔ یاد رکھیں من جانب اللہ توفیق ہے، اللہ پاک خدا نخواستہ ناراض ہو جائے یا سلب کرنے پہ آ جائے، پھر انسان کچھ نہیں کر سکتا۔ تو بس عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آج کل یہ موجودہ زمانے کے فتنے آپ حضرات دیکھ رہے ہیں، اور بعض دفعہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ بھئی میں نے تو فلاں ڈگری لی نہیں، فلاں سرٹیفکیٹ لیا نہیں، فلاں ایکویلنس مجھے ملا نہیں، اب کیا ہوگا۔ احساس کمتری کا ہم شکار ہو جاتے ہیں باوجود اتنے پاکیزہ اور اونچے علوم پڑھنے کے باوجود۔ ہمارے ان اکابرین بزرگوں کو اللہ پاک نے مقام اس علم دین کی وجہ سے دیا تھا، اور یاد رکھیں آج بھی عزت اس علم دین میں ہے اور دین سے وابستہ ہونے میں ہے۔ عزت اس میں نہیں ہے کہ ہم اپنے نام کے ساتھ بھی فلاں اب تک نہیں لکھ سکے، ہم نے پی ایچ ڈی نہیں کی، ڈاکٹر نہیں لکھ سکے، فلاں ہم ڈگری نہیں لے سکے، تو بس ہم تو ناکام ہو گئے، ناکام رہ گئے۔ تو علم کو مضبوط حاصل کریں، دین کو مضبوطی سے پڑھیں، تقویٰ پرہیزگاری اختیار کریں، اور یہ بات یاد رکھیں کہ اس علم کی جو حقارت یا دل میں احساس کمتری ہے اس کو دل میں جگہ نہ دیں۔ کسی کے دنیاوی تعلیم کو دیکھ کے، دنیاوی منصب کو دیکھ کے، کسی کے مال کو دیکھ کے، کسی کے اسباب کو دیکھ کے کبھی بھی احساس کمتری میں مبتلا نہ ہو۔ آپ کے دل میں قرآن کریم 30 پارے ہیں، یہ کوئی چھوٹی معمولی بات ہے کہ حفظ کے باوجود ہمارے سینے میں 30 پارے قرآن موجود ہیں جو آپ علیہ السلام پر نازل ہوا، اور ہم دنیا کے مال و اسباب یا دنیا والوں کو دیکھیں اور احساس کمتری کا شکار ہو، اور پھر اگر آپ علوم نبوت پڑھ رہے ہیں، آپ سے خوش قسمت کوئی ہے نہیں دنیا میں۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آج اس طرح کے راستے دکھانے والے بہت ہیں،
کہ اس کو چھوڑ دو، چلو بھائی آ جاؤ یہ کرتے ہیں، چلو آؤ یہ کرتے ہیں، چلو آؤ یہ کرتے ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آج جو ہمارا دین محفوظ ہے، یاد رکھیں یہ ان علماء کی اور ان مدارس کی برکت ہے. یہ دین ہمارا آج محفوظ ہے، اور آج یہ جانتا ہے باطل اچھی طرح کہ ان بوریا نشین علماء کے موجود ہوتے ہوئے ہم اپنے مقاصد میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. تو اس لیے پھر کیا ہے بھائی، میڈیا کا دور ہے اور اس طرح کے لوگوں کو لا کے بٹھایا جاتا ہے جن کے پاس نہ دین ہے، نہ دینی حلیہ ہے، جن کے پاس نہ ایمان ہے، نہ علم ہے، نہ تقوی ہے. فاسق اور فاجر، بد کردار قسم کے لوگوں کو بٹھایا جاتا ہے. کبھی وہ انبیاء کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، کبھی صحابہ جیسی مقدس جماعت کے خلاف بھونکتے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق کا کیا مقام ہے؟ مقام صدیقیت پر فائز ہے. تو آج یہ سب پلاننگ کی تحت، کس لیے؟ کہ مقدس ہستیوں کا احترام ایمان والوں کے دل سے نکال دیا جائے، کم کر دیا جائے. لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ، یہ بات یاد رکھیں کہ جب تک دین موجود ہے، جب تک علماء موجود ہیں، مدارس موجود ہیں، ہمارے دینی شعبے موجود ہیں، کوئی انشاءاللہ دنیا کی کوئی طاقت ہمارے دلوں سے ایمان اور صحابہ کا، انبیاء کا، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایمان والے کے دل سے نہیں نکال سکتا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو بس آخری درخواست آپ سے یہ کرنی ہے، وقت بہت کم ہے، کہ اس علم کو پکا اور مضبوط حاصل کریں. وقت گزاری کے لیے نہ ہو کہ بھئی سال پہ سال گزر رہا ہے، لیکن اپنی علمی استعداد کو ہم دیکھ لیں کہ میں نے کتنی ترقی کی ہے. تو محنت کریں، یہ کوئی مشکل نہیں ہے. ہر استعداد کے لوگ موجود ہیں، ہر استعداد کے طلبہ. جو طالب علم اول آ رہا ہے، پوزیشن لے رہا ہے، وہ بھی آپ کی طرح طالب علم ہے. اس کو بھی اللہ نے ذہن کی نعمت دی، آپ کو بھی دی. اس کو بھی وسائل دیے، آپ کو بھی دیے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ بس محنت کی کمی ہوتی ہے. تو توجہ اور محنت کے ساتھ پڑھیں اور تقوی پرہیزگاری اختیار کریں. آج کل یہ بہت بڑا فتنہ اور مصیبت ہے. اور علم کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ راستے میں، یاد رکھیں، یہ گناہ ہوتے ہیں. انسان خدا نخواستہ اگر گناہ میں، اللہ پاک کی نافرمانی میں لگ جائے، پھر یہ علم نہیں آتا، علم کا نور پیدا نہیں ہوتا. اپنے سینوں میں اگر علم کے نور کو پیدا کرنا ہے، اور آج دیکھیں ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے، حافظے کی کمزوری کا ایک بنیادی سبب یہ برے اعمال ہے. ہمارے ان بزرگوں کو، مشائخ کو، اللہ پاک نے جو اتنا قوی حافظہ دیا، اس کا ایک سبب کیا بھی رہا؟ تقویٰ کا اہتمام. امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق آتا ہے، سفر پہ جا رہے تھے، آخری عمر میں نابینا ہو گئے. ترمذ میں حضرت کی قبر ہے، ہمارا جانا ہوا ترمذ کے بالکل کنارے پر. تو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ آخری عمر میں نابینا ہو گئے، سفر پہ جا رہے تھے سواری پر. ایک مقام پر انہوں نے سر کو ایسے جھکایا، نیچے کیا، جیسے کوئی چیز آتی ہے نا اوپر، انسان سر نیچے جھکا لیتا ہے، پھر تھوڑی دور جا کے سر اوپر کر لیا. کسی نے کہا، حضرت خیریت ہے، آپ نے کیوں کیا؟ کہا، بھی وہ درخت کی ٹہنی کی وجہ سے. کہا، حضرت یہاں تو کوئی درخت نہیں ہے، اس جگہ درخت تو تھا نہیں، یہ تو نابینا تھے. کہا، رک گئے. کہا، رک جاؤ. کہا کہ میرا اتنا عرصہ پہلے یہاں گزر ہوا تھا اس راستے پہ، اس وقت تو بینائی تھی، تو اس جگہ پہ ایک درخت تھا، تو یہ وہی جگہ ہے جہاں درخت تھا، میں اس لیے جھک کے چلا کہ اس کی شاخ سے بچ جاؤں. تو حضرت، لوگوں نے کہا، حضرت بس ٹھیک ہے، اتنی سی بات تھی. چونکہ اتنی سی بات نہیں ہے، معلومات کرو، تحقیقات کرو، اگر ایسا نہیں ہوا تو میرا اس کا مطلب ہے کہ میرا حافظہ پھر کمزور ہو گیا، میں حدیث کی روایت کرنا آج سے چھوڑ دوں گا، میں حدیث بیان نہیں کروں گا، روایت نہیں کروں گا. تحقیقات کی گئی تو لوگوں نے کہا، بالکل اس جگہ پہ درخت تھا، وہ کاٹ دیا گیا ہے. تو ایسا حافظہ کہ بینائی نہیں ہے، بصارت نہیں ہے، لیکن بصیرت اب بھی ہے. تو یہ بصیرت ملتی ہے تقوی کی برکت سے، پرہیزگاری کی برکت سے. اللہ پاک صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اب انشاءاللہ کچھ وقت کے لیے مختصر مشائخ کی ختمات شریفہ پڑھے جائیں گے، پھر اس کے بعد انشاءاللہ مراقبہ ہوگا اور پھر دعا ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم.
بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام حضرات ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم حمید مجید۔ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم۔ ایک مرتبہ سورہ الم نشرح پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا عنک۔ ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد۔ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، دین اياک نعبد واياک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی۔ سات مرتبہ پڑھے۔ اللہم یا قاضی الحاجات، اللہم یا قاضی الحاجات۔ سات مرتبہ پڑھے۔ اللہم یا کافی المہمات، اللہم یا کافی المہمات۔ سات مرتبہ پڑھے۔ اللہم یا دافع البلیات، اللہم یا دافع البلیات، اللہم یا دافع۔ سات مرتبہ پڑھے۔ اللہم یا شافی الامراض، اللہم یا شافی الامراض۔ سات مرتبہ پڑھے۔ اللہم یا رفیع الدرجات، اللہم یا رفیع الدرجات۔ سات مرتبہ پڑھے۔ اللہم یا مجیب الدعوات، اللہم یا مجیب الدعوات۔ سات مرتبہ پڑھے۔ اللہم یا ارحم الراحمین، اللہم یا ارحم الراحمین۔ تین مرتبہ پڑھے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلی اللہ۔ تین مرتبہ پڑھے۔ لا حول ولا قوة الا باللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلی اللہ۔ تین مرتبہ پڑھے۔ واللہ ذو فضل علی المؤمنین، واللہ ذو فضل علی المؤمنین۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلی اللہ۔ تین مرتبہ پڑھے۔ یا لطیفا بخلقہ، یا علیما بخلقہ، یا خبیرا بخلقہ۔ الطف بی یا لطیف یا علیم یا خبیر، یا لطیفا بخلقہ، یا علیما بخلقہ، یا خبیرا بخلقہ۔ الطف بی یا لطیف یا علیم یا خبیر۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلی۔ تین مرتبہ پڑھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلی اللہ۔ تین مرتبہ پڑھے۔ اللہ ولی الذین آمنوا،
اللہم ولی الذین آمنوا، ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تین مرتبہ پڑھے، واللہ ولی المؤمنین، واللہ ولی المؤمنین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تین مرتبہ پڑھے، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تین مرتبہ پڑھے، یا لطیف یا خبیر یا ودود یا شکور، یا لطیف یا خبیر یا ودود یا شکور. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تین مرتبہ پڑھے، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الكافرین، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الكافرین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل محمد. جتنے ختمات شریفہ پڑھے گئے ہیں ان کا ایصال ثواب ہم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ کو آپ کے قبر اتھر میں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ کے واسطے سے تمام صحابہ اکرام، خلفائے راشدین، تبع تابعین، اس امت کے محدثین، مفسرین، فقہا، ائمہ مجتہدین، ائمہ اربعہ اور سلاسل اربعہ، سلسلہ نقشبندیہ چشتیہ قادریہ سہروردیہ کے مشائخ کو، اپنے تمام اساتذہ کرام کو، مشائخ کو، والدین کو، اپنے عزیز و اقربا کو، خصوصاً حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اس کا ایصال ثواب کرتے ہیں. اللہ پاک تمام حضرات کو کامل درجے میں اس کا ثواب عطا فرمائے. اب کچھ وقت کے لیے مختصراً ذکر کریں گے. تمام ساتھی اپنے آنکھوں کو بند کر لیں، سر کو جھکا لیں، اپنے دل کی طرف متوجہ ہو جائیں، زبان کو تالو سے لگا لیں اور اپنے دل میں تصور کرے کہ اللہ پاک کی بارگاہ سے انوارات، فیوزات، برکات تر میرے دل پر اتر رہے ہیں، میرے دل میں سما رہے ہیں اور میرے دل سے گناہوں کا زنگ، ظلمات، میل، کچیل دور ہو رہا ہے اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. ظاہر میرے دل گوہِ حسرت لیے ہوئے، ظاہر میرے دل گوہِ حسرت لیے ہوئے، باطن مگر ہے دولت نسبت لیے، گلشن جن
اپنے ہوا غلام جو بے وفا کے نفس کا اپنے ہوا غلام جیتا ہے سر پہ سے رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین اللہم ارے صغیرا کبیرا ظاہرا باطنا چھوٹے بڑے ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے اللہ, جتنی لغزش کوتاہی یا گناہ ہوئے ہیں توبہ تائب ہوتے ہیں اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما لے, اللہ علم نافع کی دولت عطا فرما دے, یہاں پڑھنے والے ایک ایک طالب علم کو علم نافع کی دولت عطا فرما دے, یہاں پڑھنے والے ایک ایک طالب علم کو ایک ایک طالبہ کو دین کی خدمت کے لیے قبول فرما لے, اے اللہ جتنے بیمار ہیں گھروں میں اسپتالوں میں, جسمانی بیمار ہیں روحانی بیمار ہیں, اے اللہ سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما دے, جتنے اموات المؤمنین دنیا سے جا چکے ہیں اللہ سب کی مغفرت فرما دے, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.